أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني واحلل عقدة من لساني واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ان شاء الله آج پہلی دفعہ میں اردو میں تقریر کرنے کی کوشش کر رہا ہوں اور اس تقریر کے شروع میں ہی میں آپ سے کچھ باتوں کا اعتراف کرنا چاہتا ہوں پہلی بات تو یہ کہ میری اردو بہت خراب ہے اور میری بھرپور کوشش کے باوجود کہیں نہ کہیں انگریزی آ ہی جائے گی اور اس سلسلے میں میں نے کچھ پہلے بھی تجربے کرنے کی کوشش کی ہے بڑے ناکام تجربے رہے ہیں لیکن انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے کسی طرح ہمت کرا کہ اس دوبارہ آپ کے سامنے کھڑے ہونے کا اور بیٹھنے کا اور اس تقریر کا موقع دیا ہے تو میری پہلی دعا تو یہ ہے کہ میری زبان میں فراوانی رہے اور جو باتیں میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں وہ واضح طور پر کر سکوں دوسری بات یہ کہ اسی سلسلے میں آپ کو ایک چیز ایک کہانی تھوڑی سی چھوٹی سی سنانا چاہتا ہوں میرے ایک کزن ہیں بڑے بھائی کی طرح ان کی اردو کافی اچھی ہے تو ہم بیٹھے آپس میں ایک دفعہ روڈ ٹرپ پہ ہم تھے اکٹھے جا رہے تھے تو میں نے کہا چلیں بھائی اگلا ایک گھنٹہ صرف اردو میں بات کرتے ہیں انگریزی کا ایک لفظ نہیں استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے کہتے ہیں یار دیکھو یہ بہت ڈیفیکلٹ ہو جائے گا کیونکہ جو ووکیبولری ہے نا اردو کی اس میں بڑی ساری کمپلیکیشنز ہوتی ہیں اور اس وجہ سے کبھی کبھی انگلش کے ورڈز انسرٹ کرنے پڑتے ہیں تو خیر اسی طرح کی انسرشنز میری بھی ہوں گی تو اتنا تو آپ کے ساتھ میرے ساتھ صبر کرنا پڑے گا انشاءاللہ تعالی دوسری بات یہ کہ میرے نزدیک عام لوگ آپس میں جب اردو میں بات کرتے ہیں تو اس قسم کی انگریزی کا عمل دخل ہماری باتوں میں ہوتا ہے ویسے ہی ہوتا ہے میری تقریر ایسی تو ہوگی نہیں جیسے کہ آپ کو اگر اردو میں تقریریں سننے کی عادت ہے تو جو ہمارے بہت مبلغین ہیں بہت اردو میں جن کی فصاحت ہے بہت خستہ اردو ہے صاف اردو ہے جن کا تجربہ ہے سالوں کا اردو میں تقریر دینے کا ویسی تو یہ تقریر ہوگی نہیں اور جن لوگوں کو واقعی اردو کا ذوق ہے ان کے تو شاید پیٹ میں درد بھی ہو جائے آج کے بعد ٹھیک ہے لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود میں اس سوال کا جواب دینا چاہتا ہوں کہ میں یہ تقریر کر کیوں رہا ہوں اور اس پروگرام کو میں اردو میں کرنا کیوں چاہتا تھا پہلے تو اس بارے میں مجھے بہت دفعہ ریکویسٹ آئی بہت دفعہ لوگوں نے درخواست کی انٹرنیٹ پہ پاکستان سے انڈیا سے کہ آپ اردو میں بیان دیں آپ کی انگریزی ہمیں سمجھ نہیں آتی آپ بہت جلدی بولتے ہیں اور اس بارے میں مجھے کافی دفعہ کمپلینٹ جو ہے خطبوں کے دوران بھی ہوئی بعد میں آ کے جو ہمارے بزرگ حضرات ہیں انہوں نے کہا کہ آپ بہت تیز بولتے ہیں میری ویسے ہی انگریزی خراب ہے اور پھر اوپر سے آپ تیز اتنا بولتے ہیں تو آپ اردو میں دیا کریں کبھی کبھار بیان تو میں نے سوچا کہ میرے اردو میں بیان دینے کا فائدہ کیا اردو میں اتنا مواد موجود ہے اتنے درس القرآن اتنے درس الحدیث درس سیرت اس میں کوئی کمی تو ہے نہیں لیکن ایک موضوع جو میرے نزدیک جس میں کمی ہے جس پہ اس موضوع پہ بحث نہیں ہوئی اور یہ صرف اردو کا مسئلہ نہیں ہے یہ تمام غیر عربی زبانوں کا مسئلہ ہے ایک خاص موضوع ہے جس پر صرف عربی میں آپ کو بحث ملتی ہے قرآن کے متعلق اور باقی زبانوں میں نہیں ملتی اور وہ موضوع ہے قرآن کی خوبصورتی کا قرآن کے جمال کا آپ کسی بھی زبان سے متعلق ہوں اگر آپ مسلمان ہیں تو آپ نے بچپن سے ایک دو چیزیں قرآن کے بارے میں سیکھی ہیں ان میں سے ایک بات یہ ہے کہ قرآن اللہ تعالیٰ کا کلام ہے اور یہ کلام اتنا کامل ہے اور اتنا اب میں انگریزی کا لفظ استعمال کرنے والا ہوں اتنا پرفیکٹ ہے کہ اس میں کوئی غلطی کا امکان ہی نہیں ہے اور اس میں ایک حرف اپنی جگہ سے نہیں ہل سکتا ایک لفظ اپنی جگہ سے نہیں موو کر سکتا اور اس کے علاوہ یہ بھی کہ جو عربی کے شاعر تھے اس زمانے کے وہ بہت ہی زبردست بہت فصیح مبلغ وہ بھی قرآن کے سامنے بالکل عاجز ہو گئے قرآن کا جواب نہیں دے سکے قرآن نے کیا کہا تھا اسی طرح اگر واقعی اس میں شک ہے تو اس طرح کی کوئی سورت لے آؤ اور قرآن کی سب سے چھوٹی سورت کون سی ہے آپ بتائیں
سورہ کوثر کتنی آیات ہیں سورہ کوثر میں؟ 3 آیات ہیں. ایک لائن نہیں بنتی, 2 لائنیں بنتی ہیں بس, ایک صفحہ بھی نہیں بنتا. اب عربوں کے سامنے ایک بہت سیدھی سادھی چوائس ہے, یا تو آپ 3 لائنیں بنا دیں, یا آپ تلوار اٹھا لیں, یا آپ اپنے لوگوں کو قتل کرنا شروع کر دیں. یو نو اپنے اندرونے میں اندرونی جنگ ہو جائے ان کے درمیان. اور ان کے لیے جنگ کرنا آسان تھا, ایک صورت بنانا مشکل تھا. یہی بات ہوئی نا, ایک صورت کا بنانا, کچھ دس صورتیں, پھر اس کے بعد ایک صورت, 10 آیتیں, کچھ بنانا ان کے لیے مشکل تھا. ان میں سے کوئی چیز نہیں کر سکے وہ. اور یہ بات ہم شروع سے سنتے آئے ہیں کہ قرآن بہت زبردست ہے, اس میں تو کوئی خلل ہے ہی نہیں, اور اس کی خوبصورتی اور اس کی طاقت اور اس کا اثر. لوگ سنتے تھے اور ان کی زندگی ایک دفعہ سننے کے بعد بالکل بدل جاتی تھی. یہ باتیں میں نے بھی سنی ہیں اور آپ نے بھی سنی ہیں, لیکن اس میں ایک مسئلہ ہے, خاص کر غیر عرب کے لیے, اور آج کل تو میں کہتا ہوں عربوں کے لیے بھی یہی مسئلہ ہے. وہ یہ ہے کہ میں آپ کو مثال دیتا ہوں. کوئی آپ سے کہ یار میں نے ایک یہ فلم دیکھی تھی بڑی زبردست, اوئے ہوئے اس سے اچھی تو فلم ہے ہی نہیں کوئی. کوئی کہے آپ سے, پھر ایک اور آپ سے وہی کہے بڑی زبردست فلم تھی, اوہ مزہ آ گیا. پھر ایک اور کہے آپ نے نہیں دیکھی, آپ نے نہیں دیکھی فلم, آپ نے فلم کے بارے میں کچھ پڑھا ہے, آپ نے کچھ سنا ہے, اور آپ جا کے دوسرے سے کہہ دیں یار وہ فلم جو ہے نا یہ بڑی زبردست ہے, اوہ بہت ہی زبردست, اس سے اچھی تو کوئی فلم ہے ہی نہیں. آپ نے دیکھی ہے نہیں دیکھی؟ نہیں. آپ کو اس فلم کا کوئی تجربہ نہیں ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا جا کے فلمیں دیکھیں آپ, میں صرف مثال دے رہا ہوں. اوکے, لیکن آپ کو اس بارے میں کوئی اپنا خود ڈائریکٹ ترجمہ, کوئی ڈائریکٹ ایکسپیرینس نہیں ہے, آپ کا کوئی تجربہ نہیں ہے. ہمارا تجربہ جو قرآن کے ساتھ ہے, ہمارا جو تعلق زیادہ اکثریت کا ہماری قرآن کے ساتھ ہے, وہ کس طرح سے ہے؟ یا تو درس ہے, کوئی قرآن کو سمجھا رہا ہے, یا ترجمہ پڑھ رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, یا ترجمہ پڑھ رہے ہیں. پھر ہمارے ہاں ایک بہت عام جو ہے خیال ہے کہ عربی کے بہت سارے الفاظ اردو میں بھی استعمال ہوتے ہیں, تو قرآن جب سننے میں آتا ہے تو کافی سارے الفاظ ہمیں جانے پہچانے لگتے ہیں. تو یار مجھے تو قرآن آتا ہے, سمجھ میں آ جاتا ہے, کافی سمجھ میں, تو 70-80% سمجھ آ جاتا ہے. میں نے بہت لوگوں سے سنا ہے, خاص کر اردو بولنے والوں سے, کہ ہمیں تو قرآن بہت اچھی طرح سمجھ آتا ہے ماشاء اللہ, اس میں تو ہماری اتنی مشکل ہے نہیں ہمارے لیے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اردو اور عربی میں زمین آسمان کا فرق ہے, یہاں تک کہ الفاظ کے معنوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. ایک ایک لفظ, کچھ الفاظ ہیں اور وہ بھی کم نہیں ہیں جن میں جو عربی کا معنی ہے وہ اردو کا معنی ہے, ٹھیک ہے وہ ہیں, لیکن سینکڑوں الفاظ ایسے ہیں جو اردو میں ایک معنی دیتے ہیں اور عربی میں بالکل ہی دوسرے معنی دیتے ہیں, اس سے کوئی تعلق ہے ہی نہیں. تو آپ قرآن سمجھ رہے ہیں, قرآن پڑھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, اور اس میں آپ نے وہ لفظ سنا جو آپ نے کبھی اردو میں بھی سنا ہوا ہے, اور آپ سمجھے کہ یہ تو مجھے سمجھ آ گیا. سمجھ نہیں آیا. جیسے میں آپ کو مثال دیتا ہوں, حل جزاء الاحسان الا الاحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ان آیات کا خراب ترجمہ یہ ہوگا, احسان کا بدلہ تو احسان ہی ہوگا. حل جزاء الاحسان الا الاحسان, خراب ترجمہ ہے, غلط ترجمہ ہے, سرے سے غلط ہے. کیونکہ اردو کا لفظ احسان اور عربی کا لفظ احسان, زمین آسمان کا فرق ہے. اگر میں نے آپ پر احسان کیا, اور انگلش میں سے کیا کہتے ہیں, میں نے آپ پہ کوئی احسان کیا, آئی ڈیڈ یو واٹ, آئی ڈیڈ یو اے فیور. احسان کا مطلب کسی نے کسی کے لیے بھلائی کی, کسی نے کسی کے لیے کوئی ایسی چیز کی جو اس کو کرنی نہیں چاہیے تھی, لیکن اس نے اپنے طور سے ایکسٹرا کوئی چیز کر دی, کسی پر کوئی انعام کر دیا, کسی کو تحفہ دے دیا, کسی کو معاف کر دیا, ایسی چیز نہیں جو آپ کو کرنی چاہیے تھی. مثلا آپ صبح جاب پہ جاتے ہیں تو آپ اپنی کمپنی پر احسان نہیں کر رہے, ٹھیک ہے نا, لیکن اگر آپ کو دوست کوئی کال کرتا ہے, کہتا ہے یار میں ایئرپورٹ پہ ہوں, میں پھنس گیا ہوں, گاڑی خراب ہے, آ جاؤ, تو آپ اس پر احسان کر رہے ہیں. عربی کا لفظ احسان اس وقت استعمال ہوتا ہے جب انسان اپنی بہترین کوشش کسی کام میں لگا دے, یعنی میں نے جو کر سکتا تھا میں نے کیا, اس سے زیادہ میرے مجھ میں محنت کی صلاحیت تھی ہی نہیں, تب کہتے ہیں کہ میں نے احسان کیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, ہر جزاء الاحسان الا الاحسان, بہترین عمل, بہترین کوشش, بہترین عمل اور بہترین کوشش کی کیا جزا ہونی چاہیے, تمہیں تو بہترین ہی ملے گا. تو وہاں معاملہ بہترین کا ہے, ہمارے ہاں معاملہ کسی پر احسان کرنے کا ہے. فرق ہو جاتا ہے عربی میں اور اردو میں, اور یہ صرف ایک چھوٹی مثال ہے, اس کی سینکڑوں مثالیں قرآن میں بھی ہیں اور عربی زبان میں بھی ہیں. یہ ایکچولی کیونکہ میں عربی زبان کا بھی طالب علم ہوں, عربی سیکھنے میں کیونکہ میری دوسری زبان اردو ہے, تو اردو میں جو الفاظ جو ہم سنتے آتے ہیں اور ہمیں ان کی عادت پڑ جاتی ہے نا,
تو ان الفاظ کو ہم کبھی کبھی عربی میں استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں جب عربی سیکھتے ہیں تو, اور وہ عربوں کو سمجھ نہیں آتی سرے سے. جیسے میں ابھی پچھلے کچھ سالوں میں جو مصر میں انقلاب آیا ہے, انقلاب کو انگریزی میں کیا کہتے ہیں؟ ریولوشن کہتے ہیں. انقلاب کو عربی میں ثورہ کہتے ہیں, ثورہ. اب ان کے ہاں لفظ انقلاب ہے, لیکن ان کے ہاں انقلاب کا لفظ استعمال ہوتا ہے جب آپ کہیں جا رہے ہوں اور مڑ کے آپ واپس آ جائیں, مڑ کے واپس آنے کو انقلاب کہتے ہیں. ان کے ہاں انقلاب کو انقلاب نہیں کہتے, ان کے ہاں انقلاب کو ثورہ کہتے ہیں, ثورہ. اوکے okay. اب میں اپنے استاد سے بات کر رہا ہوں, ھذا الانقلاب عظیم جدا. وہ ہنس ہنس کے, ان کے پیٹ میں درد ہو گیا. لم ينقلبوا, وہ کہتے ہیں, وہ واپس مڑ کے نہیں بھاگے یار, انہوں نے لائی کی آگے جا کے. ہم وہ لفظ استعمال کریں تو اس کے معنی بالکل الٹے نکل آتے ہیں. تو یہ پرانا مسئلہ بھی ہے اور آج کل کا جدید مسئلہ بھی ہے کہ ان الفاظ سے ہمیں یہ غیر صحیح اعتماد نہیں ہونا چاہیے کہ ہمیں عربی سمجھ آ گئی اور قرآن سمجھ میں آنے لگا ہے. لیکن اس کے باوجود ایک درجہ اور بھی ہے. آپ میں سے کچھ حضرات ایسے ہیں, کچھ بہنیں ایسی ہیں, کچھ بھائی ایسے ہیں جنہوں نے کچھ نہ کچھ عربی پڑھی ہے, کچھ نہ کچھ سیکھی ہے, اور کچھ نہ کچھ سیکھنے کے بعد بھی انسان میں ایک کانفیڈنس آ جاتا ہے, ایک اچھی احساس ہوتا ہے کہ چلو کچھ نہ کچھ سمجھ میں آ رہا ہے. اور وہ کچھ نہ کچھ سمجھ میں آنا وہ ایک سطحی چیز ہے, جیسے سمندر کی سطح ہوتی ہے نا. آپ کہیں کہ میں نے سمندر جو ہے, آئی ہیو ایکسپیرینس دی اوشن, میں نے جا کے سمندر دیکھا ہے, میں نے دیکھا ہے. آپ نے دیکھا نہیں, آپ نے صرف سطح دیکھی ہے. کسی نے اندر غوطہ لگایا ہو, کسی نے سب مرین سے جا کے 2-3 میل اندر گہرائی دیکھی ہو, اس نے سمندر دیکھا ہے. آپ نے بھی دیکھا ہے, لیکن کہاں تک دیکھا ہے؟ سطح تک دیکھا ہے. یہی معاملہ قرآن کا ہے. عربی زبان بہت گہری زبان ہے, اور اس بارے میں جب بھی کبھی بات ہوتی ہے تو بس یہیں تک بات رک جاتی ہے کہ یار بہت افسوس ہوا یہ بات سن کے کہ آپ کو عربی نہیں آتی. اس قرآن کی اصل خوبصورتی, اس کا اصل جمال تو عربی میں ہے, تو جب تک آپ عربی نہیں سیکھیں گے آپ کو اس کا کوئی, اس بات سے آپ کا کوئی واسطہ ہے ہی نہیں. اس لیے اس موضوع پر بہت کم بات دوسری زبانوں میں ہوتی ہے. اس پر زیادہ تر بحث, زیادہ تر اس پر جو کتابیں لکھی گئی ہیں, جو تقریریں کی گئی ہیں, وہ عربی میں کی گئی ہیں. لیکن جب پہلی دفعہ میں نے اس موضوع کو پڑھنا شروع کیا عربی میں, اور جن جن کتابوں سے, جن جن علماء سے میں نے اس موضوع پر فائدہ اٹھانے کی کوشش کی, مجھے پہلی دفعہ احساس ہوا کہ جو ہم بات کہتے آتے ہیں نا, کہ اس کا ایک ایک لفظ اپنی جگہ پر ہے, اور آپ اس کو ایک لفظ کو آپ اپنی جگہ سے دوسری جگہ نہیں رکھ سکتے, جو دعویٰ سنا تھا شروع سے, اس کا ثبوت پہلی دفعہ میں نے عربی پڑھنے کے بعد دیکھا. اور پھر مجھے احساس ہوا کہ اس بات کی اہمیت صرف ان لوگوں کے لیے ہی نہیں ہے جو محنتیں لگا کے, 10 سال لگا کے, 5 سال لگا کے عربی سیکھیں اور پھر آخر کار ان کو اس کا کچھ ذوق ملے. اس میں سے کوئی نہ کوئی چیز انگریزی میں بھی موجود ہونی چاہیے, انگلش میں بھی, اردو میں بھی ہونی چاہیے, فارسی میں بھی ہونی چاہیے, ترکی میں بھی ہونی چاہیے, تمام زبانوں میں ہونی چاہیے. کیونکہ انسانیت کا حق ہے کہ دیکھیں اس کتاب کا معجزہ ہے کیا. اصل میں 1400 سال سے زیادہ گزر چکے ہیں اور ہمارا اعتماد یہ رہا ہے کہ اس کی زبان, قرآن کی زبان, اللہ تعالیٰ کا کلام اتنا عالی ہے, اتنا اونچا ہے کہ انسان اس کا مقابلہ کر ہی نہیں سکتا, انسان کے لیے ممکن ہی نہیں. لیکن یہ دعویٰ خالی دعویٰ ہے, اس کا ہمیں کوئی ذوق نہیں ہے جب تک اس بارے میں ہم کچھ بحث نہ کر لیں. تو یہ بحث جو میں آج آپ سے کرنے والا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ, وہ اس موضوع پر تھوڑی سی بحث ہے. اس موضوع میں بھی آپ کے ساتھ غوطہ تو لگا نہیں سکتا اتنا گہرا, کیونکہ اس کے لیے پھر مجھے جو بہت گہرے موضوع ہیں عربی زبان کے, ان کا تو پہلے مجھے سوچنا پڑے گا اس کو انگریزی میں کیسے سمجھاتے ہیں, پھر مجھے سوچنا پڑے گا اچھا اردو میں کیسے سمجھاتے ہیں. لیکن کچھ نہ کچھ ٹیسٹ, کچھ نہ کچھ ذوق میں آپ کو آج دینا چاہتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ. اور اس کے لیے میں نے آج شام, میرا نہیں خیال کہ ہم مکمل کر سکیں گے, لیکن کوشش میری یہ ہوگی کہ آج کم از کم آپ کو میں فاتحہ, سورہ فاتحہ کے بارے میں کچھ لغوی باتیں دکھا دوں, کچھ ایسی چیزیں دکھا دوں جو آپ نے شاید پہلے نہ سنی ہوں, جس کے بارے میں بحث کرنا میرے لیے بھی مشکل ہے دوسری زبان میں, اور آپ کے لیے سننا مشکل ہوگا. لیکن میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ میرے لیے یہ سمجھانا آسان ہو جائے اور آپ کے لیے یہ باتیں سمجھنا آسان ہو جائے, کیونکہ میرے نزدیک ان باتوں کے سمجھنے کے بعد ایمان پر ایک اثر پڑتا ہے. اثر یہ پڑتا ہے کہ ہمارا ایمان صرف قلبی ایمان, روحانی ایمان نہیں رہتا, ایک عقلی ایمان بن جاتا ہے کہ مجھے واقعی عقلی دلائل کے اوپر مبنی ایمان ہے کہ یہ کلام الہی ہی ہے, یہ انسان کا کلام ہو ہی نہیں سکتا.